انہیں سارے ککڑی جو اپنا پسند کر سکتے ہو، ایک ککڑ گھنو، دو گھنو، یہ تھوڑے سارے کیتے ہیں۔ جڑا کہ مین ایشو اندا پہ وہ یہ اندا پہ کہ میرے لیے کوئی بہترین کیمرہ مین کہیں کہ کیمرہ جناب ڈیلی بیسس سے میری ایک ویڈیو بناوے ایک اچھا، اور میں جاتے آپ کو ہاتھ پہ کیمرہ پاؤنا پڑتی سردیاں رہ گئی نا، سردی کی وجہ سے میں ادا کہ شاید کوئی بیماری وغیرہ تو نہیں، چلو میں کو پوچھ دوں جلد سے۔ اچھا اچھا لیول کرنے پیو لیول سے کرنے پہ اصل کہ صفائی تھی کیا کیونکہ تو پہلے اگلے کے ہفتے کے بعد میں شروع کرنا نا۔ اچھا کی ساری روٹی ہے تلار تے بند کر۔ اچھا اچھا اچھا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے ادا؟ سارے بیرا ٹھیک ہو؟ اللہ پاک تو سارے کو خوشیاں دے، آمین یا رب العالمین۔ ادا ایک یار ٹھیک ہے نہیں، سارے اپنے شہر تھوڑی افواہ وغیرہ ہے کہ یار بلی سارا اپنا دوست خواجہ فہیم ہو جا تے وہ بلی ککڑی سارے بچے نہ پہ میں کہ یار پتہ نہیں وچ جنی ویڈیو بنی ہے تو سن ڈٹھا محبت کیتا میں ہوں ویڈیو نال ہی ویڈیو نال محبت کرے سو اللہ خوشیاں دے تو سارے کو آمین۔ اور میں کہ یار میں پتہ کرے نہ ویندا میں انفارمیشن چاہتا ہے دوست برا میں سارے کو ویڈیو بنا کے سینڈ کر دے سا کیا میرے کو آپ کو سمجھ نہیں پی میں ہوں بھی نہ پہ نہیں کر جیری انفارمیشن اسی ویڈیو میں تو برا میں سارے نال شیئر کرے سے میرے نال جڑے رہنے بہت شکریہ۔ ہولے ہولے یہ لینا تو طبیعت سیٹ کرنی ویڈیو کو لائک لازم کر کے تا بھولیا نا یار۔ اچھا وہ سامنے گھر ہے خواجہ فہیم دا تے میں کھڑکے نہ کونڈا پتہ کرنوں نکلے۔ ٹھیک ہوں کاکا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اے ذرا خواجہ فہیم کے کام ایسی او بسم اللہ سنگھ، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہے اللہ تے خوشیاں دے، سلامت رہے الحمدللہ خیر ہوئی۔ ہاں سی ایک چھوٹی سی ایک انفارمیشن چاہنی ہے، ذرا ٹائم دیسو۔ کیا حال ہے بھیا؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ ادھیں مرغیاں وغیرہ رہی ہیں، پہلے تک ویڈیو جرا دکھا لیا ہمیں ذرا تالا کھول کے بلا انفارمیشن چاہوں بھائی جن کے نے۔ جی ہاں یہ دا خواجہ فہیم صاحب ہے، پچھلی ویڈیو یہ سا ماشاء اللہ ہندی مرغیاں وغیرہ دی بڑھیا سے اللہ خوشیاں دے یار ماشاء اللہ۔ حاج صاحب ہون تے نظام بہترین کر گئے یار، اتنے شاپر آ گئے ہاں اور دھوند دی وجہ کروں نا سی دی وجہ نال دے رہا جی ہاں۔ وہ ذرا بند رکھی رہے گی۔ اچھا اچھا آج ذرا کوئی دھوپ نکلی ہے۔ اچھا اچھا آج ذرا کوئی بیل آئی کرے تھا میں۔ اچھا ویسے ذرا ہاں جی ایک چھوٹی انفارمیشن یہ ہے کہ میں اپنے ہی نشر کر بھی جو مطلب کچھ دوست احباب نے منہ چ سنی امی کہ تساں مرغی ساری سیل کرنے پیو، ساری ختم کرنے پیو، نہ بھائی کیوں کوئی بیماری ہے کیا مسئلہ ہے یا کتنی تاری باہر تیاری ہے؟ مرغی تو ایکٹیو ہے۔ اچھا تے اصل ہے کہ ویچن دا یہ مسئلہ ہے کہ ہن جڑے انڈے تے نہیں ہیں جی ہاں یا مکمل طور تے ویچتے پروگرام یہ ہے کہ کم قدرہ ودھینا یہ تقریباً کوئی 6-7 ہزار تے ہے مرغی دی ماشاءاللہ۔ نہ نہ ہون ذرا مزید کم قدرہ لمبا کرنے ارادہ ہے ہیچری تو منگوے نا چھوٹا چوزا تے میکسیمم مہینہ کان بکا دے سدا کہ جراثیم وغیرہ ختم تھی ونجن۔ اچھا تے ہوا شوا لگ ونجے مارچ فرسٹ مارچ کو پروگرام ہے کہ نواں چوزا کھٹنے۔ اچھا تے بڑا ہندی پرورش کرنی ہے چھوٹے بچے گنسو بلا اوہے پلے سو اللہ دے حکم نال تے او ہی میرا سب فائدہ دیسی پانی کھائے تے پیچھے نہیں مزہ آتا ہے۔ اچھا اچھا نہ ٹاکنو ماشاءاللہ تھوڑے سامنے ترے دے پہ مرغیاں دا جڑا ہن گھر کھلدا پہ دروازہ کھولے سی او تم کنات وغیرہ تھی پیا کپڑا شپڑا سردی دی وجہ کنو آج شکر ہے اللہ الحمدللہ اللہ پاک دا بہت احسان ہے کہ اللہ پاک نے سورج کو کجے نہ تے پتہ نہ لگدا ڈی تھی نہ پہ یا رات تھی نہ پہ۔ میں ہی تقریباً ایک ہفتے تو بعد بھائی جانی باہر پہ کٹھن آج ایک ہفتے دے بعد پہ کٹے نو سردی ہے سردی باہر کٹھن تے انہوں نظر سی بن جائے انہوں جی جی اسی بالکل تے والا وہ خدشہ تھی نہیں کی آج میں ہوا لگنا پہنے میں بھی کہ پردے سارے آج تک کھل اچھا اچھا آج دھوپ نکلی گئی نا۔ جی جی ماشاءاللہ اللہ دے حکم نال سی اللہ پاک نے آسانی والا معاملہ عطا فرمائے سی۔ او کیا ہے وے؟ اچھا یار اندرو گرم تھیا کھڑے شاید او بلا گرمائش والن اور سامنے دے دے پیو گرم تھیا کھڑے۔ ہاں سی انڈے ودے نا حاج صاحب انڈے پینو اتھا سارے میں تو چاہ کے بھاجرو کرے سے انڈے بھاج نہ پوین۔ عدنان بھائی میرا بھی ارادہ کیا کرے میں بنائی یوٹیوب چینل۔ اچھا چینل بنے پیو؟ جی ہاں یوٹیوب چینل بنا تے جہدے وچ پلان ہے کہ میں ایک ایسی اویئرنیس دیساں اچھا
کہ چھوٹے چوزے کو کیویں پالیا ویندے پروفیشنل طریقے وچ. مطلب جی میں تساں آدھے پیو میں چھوٹے چوزے گھنا اساں ہوں ساری دیکھ بھال کرنے کی ساری انفارمیشن دیندے رہسو. کہ پہلے ہفتے میں دوسرے ہفتے میں کیا طریقہ کار ہوئی ہے, کیا کیا دوائیں چلاونے پوندن, کیڑی خوراک ڈینی پوندی تاکہ جلد از جلد چوزا گروتھ کرے. اچھا اور ایک بزنس لیول نال کہ کس طریقے نال مطلب کیتا وئی سکدے ہے. صحیح ہے. ٹھیک ہے نا. تے او یہ چیز میرا ایک اویئرنیس میں ارادہ ہے. دوجا ایک ٹوٹل مرغی میں سیل کرتے جی ہاں. والا نویں چوزے کو جو سٹے سا اچھا شروع کرنے ہے چینل بناتے ہیں کہ ڈے 1 2 او انڈے دی نوبت تک ڈیلی بیس تے میری ایک تقریباً ویڈیو سی ماشاءاللہ. تے جہدے وچ یہ ہے کہ اگر جو شوقین حضرات ہیں جی ہاں. تے ہن کو ایک سکھانا انشاءاللہ موقع مل گئی سی. ویری گڈ. مطلب چینل اپنا بنے پیو مرغی فارم دے نام دا. مرغی فارم دے نام دا کوئی چینل بنے سا اور مشورہ میں تساں دے تو کہ وہ چینل دا نام کیا رکھاں. صحیح انشاءاللہ میں ضرور تابعدار ہوں سی. اللہ خوشیاں دے خیر. کیا رکھنے مزید سونے کو کوآپریٹ بھی کرے سو میں انشاءاللہ 100% اپنے برادر نال ہاں. میرا مین مقصد ہوسی کہ میں شوقین بندے کو ایک علم دیواں, ایک اویئرنیس دیواں کہ ہن کام کو پروفیشنل طریقے نال کیویں کیتا ویندے, ہندے اوتے کتنا خرچہ آندے اور ہندے کیا بچت ہے. اچھا اچھا. تے اور انشاءاللہ وہ جلد میرا یوٹیوب چینل بھی چلے انشاءاللہ. ادا میں بھائی جان دا چینل اج بنیا تے ویسا انشاءاللہ اور ہندی فرسٹ ویڈیو جڑی ہوسی میں اپنے ڈسکرپشن لے لیسا ہی کو سپورٹ لازم کرے سو خواجہ فہیم صاحب کو. جتنا بھی مرغی ہے ٹوٹل اے میں 1 والے ہم سیل کر دے. یہ ساری مرغی یہ بیچ چھڑے سو. یہ ٹوٹل وچ سا کیونکہ اگر بڑیا مرغیاں بقایا بچیاں ودیاں ہو جی سن ہاں. تے اگر میں چھوٹا چوزا سٹے تھا وہ خطرہ ہے تھی یا تے وہ چھوٹے چوزے کو بڑیا مرے سن ہاں یا بڑے دی کیونکہ بیماری ہوندی زیادہ چھوٹے دا امیون سسٹم ذرا کمزور ہوندے ہندی بڑیاں دی بیماری چھوٹے کو لگ سکدی ہے اور وہ مندے واسطے انٹائلٹی کی سکدی ہے. بالکل بالکل بالکل. لہذا ہن اپنے شہر چ کوئی اندا پیو گھنے میں دے سن. سر تقریباً ہی ٹائم میں کوئی 300 پلس مرغی سیل کی تھی کھائیں گے. اچھا ماشاءاللہ. مزید بقایا بچی کھڑی ہے کوئی اچھی پالٹی لگتی تھے والا وہ بھی میں سیل کر دیتا ہوں لیکن رفتہ ہاں سی اگر کوئی لوکل ٹائپ دے مطلب ایک قد مرغی گھنن آوے او کتنے دی او 150 کنا سر کوئی ایک گھنے 2 گھنے 5 گھنے چاہیے پے بندے میں دینا کھانا جی اپنے شہر والے چاہندے کھڑن شہر لے چاہیے ایک مرغی چاوین 2 چاوین جتنا گھنن کئی چاوین ماشاءاللہ. چاوین 2 چاوین دے دے مسئلہ کہیں نہیں. اچھا ضروری کہ نہیں کہ میں آکھاں بھی 5 لاوے یا 10 مرغیاں لاوے ویسے تو صحیح حضرات بھی ہیں پہ ایک فون کال تو سارے آ رہے ہیں. صحیح گل لیکن ہے. وہ ذرا میرے ریٹ صحیح نہ پہ دینا لہذا میں ہن کو مال کے نہیں دیتا ہوں. اچھا میں آتا ملی چاہ کہ اچھا پرافٹ حاصل کی نہیں لیتے اور محنت بھی کافی ساری تھی تھی. جی جی بالکل سی محنت تھی پی سی ہر شے محنت نالے سر محنت کیتی ہوئی اللہ پاک نے تک ہوں. جی سر فی الحال یہ رائے گاہ نہیں کرتے نہ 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 صحیح رزق ایسی رزق کیوں رائے گاں کرے سو. جی میں اندر دے ماحول لکھا لی میں ماشاءاللہ. بتایا یہ مال بچہ ہے ہوں ایک بندہ آندا پہ کیونکہ ایک ہفتے کے بعد تقریباً کلینک میں سوال آئی تھی صفائی. اچھا صفائی کرے سو. جی وہ میں سوال پوچھا لینا یہ ہم ٹوٹل سارا اس کی جیرا بھی ہے اچھا پہلے سارے جی جی او چیز کلا سارا مطلب لیول کرے سو. کیونکہ پہلے جا سی تھی جی جی بٹھوں دی چیزیں زیادہ رافا تھی جب میں کافی مروا تے خود رہے سکے. اچھا وہ تمہارے سامنے سوال پوچھا لینا وہ یہ ساری صفائی کرتی مٹی فٹی جیسی رفتہ رفتہ سارا سیل کرتے انشاءاللہ میکسیمم مارچ تک 1 مارچ تک انشاءاللہ سارا نما فلاح کر. چلو ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ٹھیک ہے بہت شکریہ سر. یہ وجہ یہ ہے کہ مزید کام کو بدھاون اور دوسرے نمبر پہ یوٹیوب چینل بناون تاکہ شروع کریں آخر تک ڈے 1 ٹو ڈے 7 ڈے ٹو 40 ڈے یہ مطلب کیا طریقہ کار ہوں گے ایک چیزیں کو بغیر ماد کیویں پالیا ویندے وہ ساری ایک مطلب ایک معلومات میں دیکھا شروع کریں آخر تک. اور اگر سیل کرے سان تو بھی دہے سان کہ کیا پرافٹ بچے. اچھا ٹھیک ہے اچھا نا اور ان اگر کیا نقصان آئے تو کتنا آئے مطلب اللہ کا نقصان نہ ہو سی نہ نہ اللہ یہ چیز ہوتی وہ ایک سامنے ہوتی کھلی ڈلی ہوتی. بالکل بالکل مطلب تمہارے چینل تے بنتے ساری انفارمیشن بندہ چاہ سکتے. بالکل وہ اصل ارادہ یہی چیز ہے. اور ویسے گرد نواز جتنا بھی میرے اپنے جانکار بندے ہیں جی دن میرے نے پوچھتے ہیں مرغیاں کی بیماری نے متعلق یا کوئی مسائل ہوں وہ بھی انہوں صحیح رہے گی. جی جی لیکن جب یوٹیوب چینل بنے سوں اصل مجھے اپنی ویڈیو کی لنک بھی بھیجے سوں بالکل بالکل یہ مرد اصل علاج کیتا سے
اور وقت دے لحاظ کہ کتنا مردندی ہے کیا کیا ویکسینیشن کرنی پوندی ہے کو مکمل میں معلومات لسا ہی وجہ تو سارے مرغیاں سیل کرن دا اے بیچتے ہن چھوٹے والا بچے شروع کرے سو جی جی والا بچے چلو ماشاءاللہ ہن بچے دی ساری دیکھ بھال کیا ہے انہیں کو کیا کیا ضرورت ہے جب تک وہ جوان تھی سن مطلب ہر ویڈیو ڈیلی دی ایک نئی ویڈیو سی توری 8-10 منٹ دی ایک ویڈیو سی ہوں دے ڈیلی ایک اپنا پروسیس دسایا ویسے سن اور ہوں دوران دے دیکھو نہیں اگر سال دے 12 مہینے صحیح ہے تے میرے حساب نال تقریباً سال جو 18 قسم دی بیماریاں صحیح ہے جی ہر مہینے ہی کوئی نواں وائرس اندے نئی بیماری اندی اور ہوں دے کیا اللہ عمل ہے وہ کیا ویکسینیشن کرنی پوندی ہے اور درمیان کیا کیا علاج کرنے پے کیونکہ یہ چیز انتہائی ضروری ہوتی ہے بالکل وہ چیز ہی دکھاؤن واسطے اصل ارادہ حضرا یوٹیوب چینل بناتے چلو انشاءاللہ میرا ساتھ ہے اپنا بھرا نال انشاءاللہ مزید والا میں حد کو زیادہ کرے سا انشاءاللہ اور میرے بھرا جڑے دے بیٹھے اے بھی انشاءاللہ چینل دا نام والا میں جڑا رکھے سوں اپنے تلے مینشن کر کھڑے سا اے تو چینل توڑے کو سبسکرائب کرے میرے سا واسطے جڑا کہ مین ایشو ہوندا پے وہ یہ ہوندا پے کہ میرے کوئی بہترین کیمرہ مین کہیں کیمرہ ڈیلی بیسس سے میری ایک ویڈیو بنانے ایک اچھا اور میں جاتے میں کو آپ کو ہاتھ پہ کیمرہ پاونا پوچھی اصل صاحب تو دیکھو تو میں تو سامنے ہاں میرا کوئی کیمرہ مین کہ میں خود مطلب شروع کنو آخر تک اللہ دے حکم نال دیکھو نہیں تواڈی بلاگنگ ہے تے ساری بلاگنگ ہے کافی سارا فرق ہو جی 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 ایک چیز دا فوکس نہیں بننے جی جی بالکل ایک چیز دساونی کہ بھی لیکن ایک شو کروانی ہوتی جی جی اس واسطے میرے اپنے ہاتھ کو فارغ ہونا بھی ضروری ہے بالکل اگر میں کیمرہ پکڑے تھا تو شاید وہ میں ویڈیو اور ریزلٹ یا اور چیز نہ سمجھا سکا حالی جتنی جاڑے میں تھی ہاں تے انشاءاللہ میں ڈیلی بیسس تے بھرا کے آویں دراساں ٹھیک ہے ڈیلی بیسس تے بلا میں تعاون کرے میں انشاءاللہ ضرور اچھا تو ساری تواڈی ڈیوٹی تھی گی اللہ تعالی خوشیاں دے میں تابعدار سلامت رہو اللہ کرے جی عاصم بہت شکریہ اگر مریض کو ادا یہ مرغی دیکھو اے ہاں دا اگر کہ گننے ہوئے تو حالی مرغیاں بھی کو ہیں حالی ہن پیا ٹھیک ہے سر ادا یہ مرغے ماشاءاللہ ہن سویرے سویرے دے پے اپنا دانا پانی کھندے پن اور اتنا بھی لگا کہ بھی کھندے پن سارے باقی والی اوڈے پھر دیکھن اچھا جائیں بھی بھرا کو مرغی ضرورت ہے او تساں خواجہ فہیم صاحب دا نمبر میں مینشن کر دے ساں ڈسکرپشن لکھ دے ساں یا ہی ویڈیو دے سینٹر دے وچ نمبر بھائی جان دا میں دے دے ساں اگر گھنن چاہو او دن 1 2 3 جتنا بھی ہو آکھو میں دیون کو تیار ہاں اے دیکھو یہ مرغی تمہارے سامنے ہے اے دیکھ مرغی کو میں کلوز کرم اے دیکھو دے پیو اور اوپر مرغے ہی کھڑے اے دیکھو وہ سامنے مرغا ہی دیکھو ککڑ کم از کم ہو سی کوئی تقریباً اندازہ تو لا سکتے ہو سر 3-4 کلو کے ہوتے ہو سی ایک ککڑ 600 مرغی بقایا ہے ویسے تقریباً 3-400 سے لی تھی ہے اچھا اچھا نہ ایک ککڑ دا اندازہ وزن لا سکتے ہو ماشاءاللہ اندازہ تھا تقریباً 2.5 کلو 2.5 کلو کے آس پاس ایک مرغی ہے اچھی والی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ویسے منیمم مطلب ہے کہ 1.5 کلو 1.5 کلو میکسیمم صحیح اے ککڑ دیکھو دا یہ بانگا جے کو کھاون دا شوقین ہوندے اصیل بالکل اصیل ککڑ باقی ککڑی دے دیکھو ایک ککڑ تے میں ویڈیو تے نہیں مار سکدا کہ ویڈیو لمبی تھی ویسی لیکن دور کو تساں اپنا بریک مار مار تے دکھائے ویندے بلی ککڑ کیڑے اچھے ہیں دیکھو تساں ولائی تھی کہ اوسو اے سارے نشارہ غربی ایسی ماشاءاللہ اے ہندا نام ہے ویسی خواجہ محمد فہیم صاحب اللہ ان خوشیاں دے اور ہندا نمبر میں جی تو آکے می سینٹر ویڈیو مینشن کر رہے ساں یا ڈسکرپشن دے رہے ساں تساں خود رابطہ کرتے ہی تک آ سکدو اور اپنی من پسندی ککڑ تساں اپنا 1 2 3 4 جتنا آکو اپنا گھن سکدو ادا ویڈیو اگر اچھی لگی ہوئے تو ویڈیو کو لائک لازم کر دے اور دوستیں برامے کو شیئر ہی کر دے بہت شکریہ تو سب برامے دا یہ تعاون کافی ہے کہ ویڈیو کو پورا دے دو ویڈیو لمبی نہیں سے بھریں دے کیونکہ آج کل کہیں لوگ اتنا ٹائم کا نہیں انشاءاللہ زندگی رہے گی نیکسٹ ویڈیو تو ملسوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ اور مناسب ریٹ تھے انشاءاللہ خواجہ فہیم انشاءاللہ تو ٹھائے پوسی انجا جوان کہیں نہیں یہ دیکھو دے دے پیو